हेलो एंड बहार रागले टू ऑल ऑफ यू। मैं हूं फ़खर यूसुफज़ई और आप देख रहे हैं इस वक्त मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट आ रही है जी फ्रॉम द वेरी इंपॉर्टेंट सिटी अहमदाबाद, इंडिया से, जहां पर शेख ज़ैद अल नहयान मौजूद है और ग्लोबल समिट चल रहा है गुजरात का। वहाँ पर वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट चल रहा है और शेख ज़ैद साहब 3 रोज़ा दौरे पर वहाँ पे पहुँचे हैं। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने उनको रिसीव किया और कहा कि वेलकम टू इंडिया माय ब्रदर। बहुत बड़ी एक बात होती है कि वो दोनों जो शेख ज़ैद साहब हैं और प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब हैं, वो एक दूसरे को भाई कहकर पुकारते हैं। मेरे ख्याल में ये बहुत एक बड़ी चीज़ है। अपार्ट फ्रॉम जो बिज़नेस इनका चल रहा है या जो इनके ताल्लुकात हैं, वो तो है, लेकिन इसके साथ-साथ ये चीज़ें भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा और हम पाकिस्तान में क्या कर रहे हैं, पाकिस्तान क्या कर रहा है, वो भी आपको बताएँगे। वी आर टॉकिंग अबाउट द रोल ओवर ऑफ 2 बिलियन यूएस डॉलर जो हमने यूएई से लिया था, हम उसकी बात कर रहे हैं। डिफरेंस चेक करें, ये आपको आज इस वीडियो में बताएँगे और इसकी डिटेल में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि जिन-जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। बात हम कर रहे हैं जी इस वक्त वाइब्रेंट गुजरात जो समिट चल रही है, ग्लोबल समिट, उसके हवाले से हम बात कर रहे हैं। और यूएई, सऊदी अरेबिया और इंडिया, आपस में इन तीनों का बड़ा एक क्लोज रिलेशन है। इट्स अ ट्रायंगल of 3 countries, 2 Muslim, and the India is a secular country, but सबसे बड़ी पॉपुलेशन वहाँ पे तकरीबन 60-70% से ऊपर जो है वो हिंदू जो रिलीजन के लोग हैं, वो हिंदुस्तान क्योंकि कहते हैं उनका कंट्री है, उनका मुल्क है, तो वो लोग वहाँ पे रहते हैं। लेकिन ऐसा ताल्लुक, ऐसा रिलेशन, ऐसी डिप्लोमेसी, ऐसा कारोबार शायद ही किसी ने लास्ट पार्टीशन हुई है कि इस किस्म की कोई चीज़ किसी ने देखी हो। ये बड़ा एक अहम चीज़ है। इसीलिए एक दूसरे को वो भाई कहकर पुकारते हैं। मोहम्मद बिन सलमान साहब, जो यंग लीडर हैं मिडल ईस्ट के, वो अपना बड़ा भाई कहते हैं नरेंद्र मोदी साहब को। और शेख ज़ैद साहब और मोदी जी में आपस में शायद एजेस एक जैसी हुई या थोड़ा बहुत फ़र्क हो, में उसका इतना कोई वो नहीं है, मतलब नॉट अ मैटर ऑफ कंसर्न, लेकिन वो भी एक दूसरे को भाई कह के पुकारते हैं। अच्छा, इससे एक चीज़, ठीक है, उनके बीच में ताल्लुकात भी हैं बहुत अच्छे, जिसे कहते हैं ट्रेड एंड बिज़नेस भी है। लेकिन इससे हमें एक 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 जिसे कहते हैं ना, हमारे लिए एक एग्ज़ाम्पल सेट होती है। अ, अभी हमने रिसेंटली मालदीव्स का जो डेरोगेटरी रिमार्क्स हमने देखे, अ, मुस्लिम पॉपुलेशन वहाँ पे भी रहती है। उन्होंने जो रिलिजन के बारे में मतलब जो रिमार्क्स पास किए, अ, बड़ा अफ़सोस होता है। मैं कहता हूँ कोई भी करे, वो कोई पाकिस्तान का करे, कोई हिंदुस्तान का करे, कोई मालदीव का करे, कोई किसी और भी कंट्री का करे, वो कोई भी रिलिजन वहाँ पे मेजॉरिटी लोग फॉलो करते हो। बट एक चीज़ बड़ी क्लियर है कि किसी के हवाले से किसी को हिट करना, मेरे ख़्याल में दिस इज़ नॉट अलाउड और ना करना चाहिए। मेरे ख़्याल में जो हेल्दी सोसाइटीज़ होती हैं, वो इस तरह की चीज़ों को ख़ातिर में भी नहीं लाती। वो कहती है यार ठीक है, रिलिजन हमारा रिलिजन है, हम हिंदुइज़्म को फ़ॉलो करते हैं, ये हमारा राइट है। बिल्कुल राइट है सर। मेरा ये राइट नहीं है कि मैं कहूँ नहीं, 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 ये तो भई ऐसे होते हैं, ये तो क्यों? डिग्रेड करना, इंसल्ट करना, नॉट अलाउड। बिल्कुल आप मतलब वो कहते हैं ना, मैं अक्सर कहता हूँ कि दूसरे को, अपने को छोड़ो नहीं तो दूसरे को छेड़ो नहीं। ये किसी को हक नहीं है कि आप इस तरह की बातें कर लें। बट ये एग्ज़ाम्पल जिस तरीके से वो वीडियोज़ मैंने देखी ट्विटर में, बहुत सारे लोगों ने मुझे टैग किया उसको। बड़ा अच्छा लगा जिस वक़्त उनका जहाज़ लैंड करता है और फिर नरेंद्र मोदी जी खुद खड़े होते हैं और जिस तरह उनकी एक आदत है, बड़ी टाइट करके ना जप्पी बाँधते हैं। वो हम सुनते रहते हैं ना, वो इंडियन मूवीज़ के अंदर, या फिर सिद्धू जी को, या फिर इस तरह के लोगों को हम सुनते हैं और बड़ा मज़ेदार अच्छा लगता है। ये बड़ी अपनाइयत का एहसास होता है इस तरह की। हालाँकि बहुत सारे लोगों का है हाथ मिलाना, सिर्फ़ हैंडशेक करना होता है, लेकिन
अरब्स वैसे क्योंकि करते हैं, और एशियंस तो हम पाकिस्तान के हों, बांग्लादेश के हों, या फिर हिंदुस्तान के हों, या फिर अफ़गानिस्तान के हों, और ईरान में भी काफ़ी हद तक ये चीज़ होती है। तो इस तरह का वो मिलना, ये एक मेरे ख़्याल में एक एग्ज़ाम्पल सेट करता है कि भई शेख ज़ैद साहब एक जिसे कहते हैं ना एक बड़ा उस कंट्री को रिप्रेज़ेंट करते हैं, जिसको हम लोग यानी एज़ अ मुस्लिम कह रहा हूँ, यार हम फ़ॉलो करते हैं सऊदी अरेबिया, यूएई, क्योंकि आपस में कज़िन्स हैं। जब ये अलग-अलग नहीं थे तो एक ही सऊदी अरेबिया पूरा एक जिसे कहते हैं कि एक कंट्री हुआ करता था। तो हम उनको फ़ॉलो करते हैं, उनकी चीज़ों को, क्योंकि वहाँ पे जी काबा जो है खाना काबा है, बाकी चीज़ें हैं। जिस तरह हर रिलिजन की कोई न कोई ऐसी जगह होती हैं जहाँ पे लोग हमारे यहाँ मुसलमान हज उम्रा करने जाते हैं। बाकी जो रिलिजन्स के लोग हैं, कोई करतारपुर आता है, कोई जो है वो नानकाना साहब विज़िट करता है, कोई जो है वो यहाँ पे हिंदू हमारे जो भाई हैं वो आते हैं। मैं नाम भूल रहा हूँ, चकवाल के पास सॉल्ट रेंज में बड़ी प्यारी जगह है। वहाँ पे वो विज़िट करते हैं। तो हर किसी का अपना-अपना और हर किसी के लिए अपनी की इज़्ज़त, लेकिन वो इज़्ज़त हमारे ऊपर भी है कि हम भी उसकी रिस्पेक्ट करें और दिल से करें। यार मैं कहता हूँ ना, किसी के रिलिजन की रिस्पेक्ट करना, या किसी के अगर वो जो कुछ कर रहे हैं, जो वर्शिप करते हैं उसकी रिस्पेक्ट करना, मेरे ख्याल में इससे ना आपके ईमान को कोई खतरा होता है, ना आपका ईमान, इस्लाम कुछ भी नहीं खराब होता। आप कोई भी रिलिजन फॉलो करते हैं। तो एक तो ये चीज़ हमें देखने को मिली कि मोहम्मद बिन सलमान साहब ने भी अभी रिसेंटली जी20 में आए, इससे पहले भी उन्होंने विज़िट किया, और बड़ा मतलब जिसे कहते हैं कि वाक़ई में मतलब मज़ा आता है मिलते हुए, कि जब आपस में ये लोग मिलते हैं, जिस तरह की ये पिक्चर लगी हुई है मोदी जी और शहज़ैद साहब की, और इससे पहले एयरपोर्ट वाली। तो ये जब हम देखते हैं, तो कम से कम सोचने पे मजबूर करती है हमें ये चीज़, कि यार हम क्या कर रहे हैं? हमने रिलीजन को खामखा का घसीट कर, जिसका कोई काम नहीं है कोई इन चीज़ों में, यानी यूएई, हिंदुस्तान, सऊदी अरेबिया और हिंदुस्तान के बीच में ऐसे रिलेशन, मैं कहता हूँ कि शायद यकीन करें, बल्कि मैं शायद की बात नहीं है, मैं यकीन के साथ कहता हूँ कि पाकिस्तान के साथ नहीं है, मुस्लिम मुस्लिम कंट्रीज़ हैं दोनों। लेकिन ये मैटर नहीं करता, और बहुत सारी चीज़ें मैटर करनी उनको। शहज़ैद साहब को इससे कोई तकलीफ नहीं है, कोई परेशानी नहीं है कि नरेंद्र मोदी साहब एक हिंदू मेजॉरिटी कंट्री को रिप्रेज़ेंट करते हैं, और बहुत अच्छे से रिप्रेज़ेंट करते हैं। उनको क्या प्रॉब्लम हो सकती है इस बात से? कुछ भी नहीं। बहुत सारे इंडियन, आप मिडल ईस्ट में जाते हैं तो हर दूसरा बंदा, आप होटल में जाएँ, आप रेस्टोरेंट्स में जाएँ, आप किसी मॉल में जाएँ, आप किसी आउटलेट पे चले जाइए, यानी यार द प्लेस यू नेम इट, आपको कोई ना कोई इंडियन किसी न किसी शेप में आपको मिलेगा। सेल्समैन मिलेगा, सेल्स मैनेजर मिलेगा, फ्लोर मैनेजर मिलेगा, गाड़ी का ड्राइवर मिलेगा, फ्रंट डेस्क ऑफिसर मिलेगा, किसी होटल का जो है वो जिसे कहते हैं कि डायरेक्टर, या कोई जनरल मैनेजर, या इस हर किस्म के लोग, मुख्तलिफ रेस्टोरेंट्स के ओनर्स आपको मिलेंगे, सब मिलेंगे। मैंने कहा ना, नीचे से लेके ऊपर तक। ये एक सॉफ्ट इमेज क्रिएट करता है भाई, लोग उनके ऊपर, उनको जब एक्सपीरियंस होता है, शायद ये पहले भी मैं बात कर चुका हूँ कि लोग फिर ये कहते हैं, अच्छा इंडिया, यार मुझे बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस रहा। मुझे पर्सनली मुझे पर्सनली मैं आपको बता रहा हूँ, मुझे 2, वैसे खाना तो मैंने बहुत इंडियन रेस्टोरेंट से खाया है, बेतहाशा खाया है। यूरोप में हो, मिडल ईस्ट में हो, बहुत खाया। बट एक एक्सपीरियंस वो भी बहुत अच्छा था, बहुत अच्छा था। फर्स्ट मेरा इटली में हुआ था, वेनिस के अंदर। क्योंकि मुझे देसी खाने का मेरा दिल कर रहा था, तो मैं घूमते-फिरते मैं कि यार कोई रेस्टोरेंट बता दो। कहते जी केड़ा रेस्टोरेंट? मैं बांग्लादेश के, मैंने कहा यार कोई इंडिया का हो, पाकिस्तान का हो। मैंने कहा मुझे यार थोड़ा-सा लोकल खाना चाहिए बस। कहते यार पाकिस्तानी-वाकिस्तानी, मैं कहा यार मुझे नहीं कोई मसला, पाकिस्तान का ना सही, हिंदुस्तान का तो हो। कहते हाँ यार इंडियन। मुझे वहाँ पे उन्होंने फिर एड्रेस-वैड्रेस, खैर वो गली-वलियों में जाके बड़ी प्यारी जगह पे रेस्टोरेंट था, मैंने खाना खाया और बड़ा मज़ा आया, बहुत अच्छी मिक्स वेजिटेबल्स वहाँ की वो बनी हुई थी, और वो मैनेजर से फिर गपशप भी हुई। मैं एक बात कर रहा हूँ, अच्छा, फिर मुझे लास्ट 2023 में एक टैक्सी ड्राइवर था, ही वाज़ फ्रॉम इंडिया। मेरे पास उनका नंबर है। बड़ी प्यारी गाड़ी, और यार क्या सर्विस दी उस बंदे ने मुझे, यकीन कर। पैसा हर कोई मुझसे लेता, मैं
مجھے فری تو نہیں پھراتا کوئی، کہیں پہ بھی مجھے جانا تھا، بٹ میرا جو ذاتی ایکسپیرینس اس بات بندے کے ساتھ ہوا، میرا دل خوش کر دیا اس نے۔ پیسے اس نے مجھ سے کہیں پہ، یقین کریں، مجھ سے بڑے مطلب مناسب پیسے، میں کہتا ہوں اگر 5-10 جو بھی آپ سے مطلب لیٹ سپوز آپ اگر کہ $10 دیتے ہیں، یورو دیتے ہیں یا درہم دیتے ہیں، اگر اس میں 4-5 زیادہ بھی لے لیں لیکن آپ کو اچھے طریقے سے لے جاتا ہے، اچھے ادھر اتارتا ہے، تو یہ میٹر کرتا ہے۔ $5-10 یا 5-10 یوروز، 5-10 درہم، ڈزنٹ میٹر نہیں کرتا۔ یقین کرے میرا دل خوش ہوا، مجھے مزہ آیا اس کے ساتھ جا کے، اور میں باقاعدہ فون لے کے میں اس کو کال کر لیتا تھا کہ یار اگر مجھے اگر کہیں جانا ہوتا تھا اور دوسری گاڑی نہیں اویلیبل ہوتی تھی تو میں اس کو کہتا تھا دوست آپ آ جاؤ، وہ آ کے مجھے پک کرتا تھا، گپ شپ بھی اس کے ساتھ ہوتی تھی، اور جسے کہتے ہیں کہ میں اپنا کام وام بھی کر لیتا تھا، مجھے ٹینشن نہیں ہوتی تھی۔ وہ کہتے سر میں ادھر اتنی دیر رکوں گا، اتنے پیسے میرے بنے، میں کوئی ٹینشن نہیں، بڑے مطلب مناسب پیسے۔ یہ نہیں ہے کہ وہ مجھے کہیں لے کے چلا گیا تو مجھ سے اگر کہیں 10 بنتے تو اس نے مجھ سے 50 لے لیے یا 40 لے لیے، نہیں لیے، نہیں لیے۔ مطلب میں ایک بات بتا رہا ہوں نا کہ اچھا بمبئی چپاٹی ہے، چپاٹی ویسے تو پاکستان میں بھی ہے، لاہور میں، کراچی میں، اسلام آباد میں نے نہیں دیکھا، بٹ یو اے ای میں ان کے بڑے برانچز ہیں، بڑا مزیدار کھانا، مزہ آتا ہے، دل خوش ہو جاتا ہے آپ کا، کھانا کھاتے ہیں آپ، انجوائے کرتے ہیں اس چیز کو، سروس جو ان کی ان لوگوں کی ہے، اس طرح کے اور ریسٹورینٹس وغیرہ میں نے دیکھا، تو یار کیا چیز ہے وہ؟ میں نے کہا نا پیسہ تو آپ کسی کو بھی دیں گے، لیکن اگر وہ اچھی سروس آپ کو دے رہے ہیں اور پیسہ آپ سے اچھی سروس کا لیتے تو آپ کہتے ہیں یار یہ پیسہ میں نے جگہ پہ لگا دیا۔ یہ ساری چیزیں ہوتی ہے، یہ وہ لوگ کر رہے ہیں۔ پھر مودی صاحب جیسے لوگ ان کو لیڈ کر رہے ہیں دنیا میں، ڈاکٹر جے شنکر صاحب جیسے لوگ ان کو لیڈ کر رہے ہیں دنیا بھر میں، تو سر نیچے سے لے کے اوپر تک ایک پوری چین بنی ہوئی ہے۔ یہ ایسے نہیں ہے کہ شیخ زید صاحب آج آ گئے اور مودی جی کے ساتھ ان کی بڑی پرانی دوستی ہے ان کے ساتھ، شاید جس وقت وہ غالباً پرائم منسٹر نہیں بھی تھے اس وقت بھی ان کی بڑے جسے کہتے ہیں کہ اپارٹ فرام جی ٹو جی جو تعلق ہوتا ہے، اس کے علاوہ بھی ان کے بڑے اچھے تعلقات ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ کہتے ہیں پرسنل دوستی ہے ان لوگوں کی۔ لیکن آج کیا چیز ہے، آنکھیں بند کر کے یو اے کی کمپنیز، شیخ زید صاحب اگر کوئی کہے کہ یار ہم انڈیا میں انویسٹ کرنا چاہتے تو میرا نہیں خیال کہ انڈیا یو اے کی کوئی بھی کمپنی ہوگی کوئی کہ نہیں نہیں یار دے ول ہیزیٹیٹ ٹو گو دیئر، نو، وہ کہیں گے یار نو ٹینشن، یہ تو بلکہ بہت بڑی اچھی اپرچونٹی ہے ہمارے پاس۔ یہاں پر پھر جب ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں تو ابھی تھوڑی دیر پہلے شاید میں نے ٹویٹ بھی کیا ہے کہ ہم لوگ کیا کر رہے ہیں، ہم لوگ $2 ارب ہم نے شیخ زید صاحب کی مہربانی انہوں نے ہمیں دیے ہیں، اور وہ ہم ان کو کہہ رہے کہ یار اس کو رول اوور کر دیں، بیسیکلی ہم کیونکہ تھوڑا سا ہوتا ہے، میں یہ نہیں کہتا فائنینشیل کرائسس پاکستان پہ آئی ہے، یار کوئی مسئلہ نہیں ہے، فائنینشیل کرائسس بھی آتی ہے، سیکیورٹی کرائسس بھی آتی ہے، پولیٹیکل کرائسس بھی آتی ہے، اس کا میں کہتا ہوں یہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، بٹ وٹ دا تھنگ از، اس تب بڑا مسئلہ نہیں ہے جب آپ کی ڈائریکشن صحیح ہوتی، جب آپ کی ڈائریکشن سیدھی نہیں ہوتی، صحیح نہیں ہوتی، آپ صحیح روڈ پہ نہیں جا رہے، آپ صحیح ڈائریکشن میں نہیں جا رہے، تو چھوٹا سا مسئلہ بھی بہت بڑا مسئلہ بن جاتا ہے۔ یہ ایشو ہے جس کی وجہ سے ہم لوگ پرابلم میں پھنسے رہتے ہیں، اور دوسرے جو لوگ ہیں، شیخ حسینہ میڈم جو ہے وہ چوتھی دفعہ پرائم منسٹر بن گئی ہے، لیڈ کر گئی ہیں بنگلہ دیش کو، انہوں نے ترقی دی، 2 دفعہ پرائم منسٹر مودی جی لیڈ کر چکے، اور تھرڈ ٹائم میرا نہیں خیال کہ کوئی اس وقت قریب قریب ان کے آس پاس بھی کوئی پارٹی ایسی ہوگی جو یہ دعویٰ کر سکے کہ یار ہم یہ الیکشن جیت جائیں گے، جنرل الیکشن اور پرائم منسٹر، نہیں۔ آپ جن سے بات کر لیں، موسٹلی لوگ، میں یہ نہیں کہتا باقی اور پارٹیز کے لوگ نہیں ہوں گے، لیکن موسٹلی لوگ کہتے ہیں یار ہمیں مودی صاحب نے، بھائی ایک ہماری پہچان پہلے بھی تھی، ہندوستان بہت پرانی ایک سویلائزیشن ہے، لیکن مودی صاحب نے ہمیں وہ کر کے دکھایا جو شاید ہم نے کبھی نہیں سوچا تھا، تو بھائی لوگ ان سے خوش ہیں، لوگ ان کو چاہتے ہیں، لوگ ان سے پیار کرتے ہیں، لوگ ان کی بات کا یقین کرتے ہیں، سب سے بڑی بات، اور وہ یقین جو ہوتا ہے وہ ویسے نہیں ہوتا، ان کو پتا ہے کہ ہمیں اگر یقین ہے تو یہ آدمی کر کے دے گا، وہ ایک نعرہ ہے، مطلب مودی ہے تو ممکن ہے، اس کو ایز اے سلوگن استعمال کر کے، اور لوگ اس کا پکا 110% the people believe it، لوگوں کو یہ ٹینشن نہیں ہوتی کہ یار انہوں نے کہہ دیا تو یہ ایویں ہوائی بات تھی، نہیں، ہوائی بات نہیں، جب بات کر لی تو یہ ہو کے رہی، کوئی بھی بات ہو،
سر بات یہ ہوتی ہے کہ جب آپ اس طرح کا امیج کریٹ کرتے ہیں دنیا بھر میں، پھر لوگ آپ کی رسپیکٹ کرتے ہیں، لوگ آپ کی بات سنتے ہیں. آپ انہیں کہیں کہ یار یہاں پہ گجرات میں آ کے آپ انویسٹ کرو، کہیں گے سو بسم اللہ یار، ہمیں تو موقع چاہیے. ہم آپ کے بنگلورو میں بھی انویسٹ کریں گے، ہم احمد آباد میں بھی انویسٹ کریں گے، ہم یو پی میں بھی انویسٹ کریں گے، ہم دہلی میں بھی کیا کہیں گے کر دیں گے کانفیڈنس کے ساتھ. کانفیڈنس کے ساتھ سر $100 ارب ایم ہی نہیں آتے. ہم نے چین، افغانستان، ہندوستان، ایران، سعودی عربیہ، یو اے ای، قطر، سب کے ساتھ ہم وقتی طور پہ کام چلاتے ہیں. جو نقصان دیتا ہے اس سے فائدہ نہیں ہوتا، نقصان ہوتا ہے. پھر وہ لوگ مطلب جسے کہتے ہیں نا وہ اریٹیٹ ہوتے ہیں. یار میں یہ نہیں کہتا کہ شیخ زید صاحب جو ہے وہ ہندوستان کے ساتھ اچھا تعلق رکھیں گے، پاکستان کے ساتھ نہیں رکھیں گے. کیوں نہیں رکھیں گے؟ لیکن ہم بھی تو کچھ یار ان کو بتائیں، ان کو دکھائیں کہ یار ہاں ہم بھائی صرف ادھار پہ نہیں چلنے والے، ہم کام کرنے والے لوگ ہیں، محنت کریں گے، ہم پیسہ کمائیں گے، آپ کا ادھار بھی چکائیں گے اور جسے کہتے ہیں کہ خود اپنا گھر بھی چلائیں گے. تو سر یہ والی چیز جب ہوگی تو وہ ہماری بات کا یقین کریں. ہم یہاں پہ مطلب انفارچونیٹلی یار میں کہتا ہوں نا کرائسس، فائنینشیل کرائسس کوئی مسئلہ نہیں. سری لنکا ڈیفالٹ کر گیا اور آج دوبارہ سے کھڑا ہو گیا 1 سال کے. پاکستان بھی کر سکتے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن اس کے لیے ہمیں ایک ول چاہیے جو انفارچونیٹلی ہمیں اس طرح کا کوئی بندہ نہیں ملتا. نریندر مودی صاحب جیسا کوئی بندہ ہو، میں کہتا ہوں ہمیں اس سے 2000 جسے کہتے ہیں نا ڈفرینسز سے ہی ہمیں مودی جی سے. ہمارے ہاں نارملی لوگ کچھ کہہ دیتے او جی انہوں نے تو یہ کیتا ہے تو وہ کیتا ہے. میں کہتا ہوں بھائی اب یہ دیکھو کہ آج کہاں پہ وہ اپنی کنٹری کو لے کے آئے. کوئی مجھے ارد گرد دکھا دینا کہ کوئی اور کنٹری اس لیول پہ پہنچے. تو سر ہمیں صرف مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس ایک ہم سسٹم نہیں بنا پا رہے یا نہیں بنانا چاہتے. اس کی وجہ سے پھر لوگ ہماری بات کا یقین نہیں کرتے، لوگ ہم سے دور بھاگتے ہیں. اور اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ کہتے ہیں یار ہم کس سے بات کریں گے. اچھا ابھی الیکشن ہونا ہے، کسی کو نہیں پتا الیکشن 8 فروری کو ہوگا نہیں ہوگا. یار اس طرح کی انسرٹینٹیز جب ہوتی ہیں پھر ان کو یہ وہ پتا نہیں ہوتا کہ یار اس اصل پرائم منسٹر کے پاس اختیار ہے یا آرمی چیف کے پاس اختیار ہے. بات ہمیں آرمی چیف جنرل صاحب سے کرنی ہے یا پرائم منسٹر صاحب سے کرنی ہے. تو سر پھر اس طرح چیزیں انفارچونیٹلی ایسی ہوتی ہے. وہ عرب دنیا کے ساتھ ہمارا تعلق ہو، وہ سعودی عرب ایران کے ساتھ ہمارا تعلق ہو، وہ افغانستان کے ساتھ ہمارا تعلق ہو، چین ہندوستان کے ساتھ ہمارا تعلق ہو، وہ امریکہ یورپ کے ساتھ ہمارا، سب یہ دیکھتے ہیں کہ بھئی ہم نے کدھر بات کرنی. جب ہم یہ کریں گے تو پھر ہمیں یہ $2 ارب یہ مسئلہ نہیں ہوگا. وہ رول اوور بھی کر دیں گے، ہو سکتے دو اور بھی دے دیں کہ یار آپ اپنا کام چلاؤ. لیکن جب ان کو یہ پوائنٹ کلیئر ہوگا کہ ایسا آدمی جو تصویر میں نظر آ رہا ہے شیخ زید صاحب اور مودی صاحب جیسا، کہ ان کو ہو کہ یار کوئی ٹینشن نہیں ہے، $100 ارب بھی ہم لگا لیں گے، یہ ڈوبیں گے نہیں. یہ بندہ ہمارے ساتھ جسے کہتا ہے نا یہ مضبوط آدمی ہمارے ساتھ ہے، کانفیڈنس ہے ہمیں اس آدمی کے اوپر، یقین ہے ہمیں اس آدمی کے اوپر. تو جب یہ ہو جائے گا پھر یہ مسئلے مسائل یہ ٹینشن نہیں ہوگی. ادروائز یہی ہم ہوگا، ہم گجرات سمیٹ اور اس کے اوپر پروگرام کرتے رہیں گے اور ہم کہیں گے کہ یار سعودی عربیہ کو ہم نے کہہ دیا کہ تسی رول اوور کر دو، چین کو کہہ دیا رول اوور کر دو. میں نے کہا نا کہ اٹس ناٹ اے بگ ڈیل. لیکن ڈائریکشن تو کوئی ہو سر کہ ہم کوئی کسی اچھی سمت میں چلنا شروع کر دے، کوئی مسئلہ سیٹ ہو جائے. کوئی ایسا ناممکن نہیں ہے، کوئی ایسی چیزیں امپاسبل نہیں. لیکن جب ہمارے اندر ول ہوگا تو دین ہوگا. ادروائز اگر ہم کہیں کہ اس چیزوں کے ساتھ جو ابھی چل رہا ہے اس طریقے سے ہم چلا لیں گے تو آئی ایم سوری، ایسا نہیں ہو سکتا. وہ پاکستان میں ہو یا ہندوستان میں ہو یا افغانستان، کہیں پہ بھی ہو، کہیں پہ بھی نہیں چلے گا کہ دیکھ کمپنی نہیں چل سکتی. خیر نہیں بیسٹ آف لک. اور شیخ زید صاحب، مودی صاحب اور باقی لوگوں کو مطلب اٹس اے بگ اوکیزن، بہت بڑا موقع ہے. اور لازمی سی بات ہے انڈین لوگوں کو بھی فائدہ ہوگا، یو اے کو بھی اس سے فائدہ ہوگا. اور جب دونوں کو فائدہ ہوگا تو دونوں خوش بھی ہوں گے اور تعلقات جو ہے وہ مزید باؤنڈز جو ہے وہ مزید بڑھے گی. خیر اینی وے، we'll see you again in the other news update. تب تک کے لیے ٹیک کیئر.